فلنه المخاطب المعروف دعا سي فلن دعا يدو سي فلنه لا تدعو تدعو سي بناه تدعو سي لا ينهي شروع بڑا دیئے آخر کو جزم دے دیا کیوں جزم آخر کو یعنی لا نہیں بڑھائے آخر کو جزم دینا تھا چونکہ یہاں حرف علت ہے اس واسطے سے گرا ڈالے لا نہیں بڑھا دیا آخر کو گرا دیا لا تدعو بنا لا تدعو تو لا تدعو لا تدعو لا تدعو لا تدعو تو مت بلا لا تدعو لا تدعو لا تدعو لا تدعي لا تدعو لا تدعونا لا تدعو میں واو گر گیا ہے تثنیہ میں آ گیا ہے جمع میں بھی واو گر گیا ہے یہ واو جمع مذکر مخاطب کا واو ہے لا تدعی یہاں بھی واو گر گیا ہے یہ یا جو نظر آ رہی ہے یہ یا جو ہے نا یہ واحد مؤنث مخاطب کی یا ہے لا تدعوا تثنیہ میں واو آ گیا ہے لا تدعونا لا تنصرنا کے وزن پر یہ جو ہے برابر واو آ گئی ہے یہاں واو نہیں گری ہے اس کے مقابلے میں یہاں دیکھیے لا ترمی ترمی سے پہلے لا بڑھا دیے آخر کو جزم دینا تھا یا کو چونکہ حرف علت گرا دار لا ترمی تو مت پھینک تو لا ترمی فعل نہیں المخاطب المعروف ترمی سے رما یرمی سے فعل نہیں المخاطب المعروف لا ترمی یہاں یا گر گئی ہے ترمی سے بنائی ہم لا نہیں شروع میں بڑھا ڈالے آخر کو جزم دینا تھا حرف علت ہونے کی وجہ سے یا کو گرا ڈالے لا ترمی لا ترمی لا ترمیا لا ترمو لا ترمی لا ترمیا لا ترمینا لا ترمی تو مت پھینک تو لا ترمی میں یا گر گیا ہے تثنیہ میں یا گیا ہے یہاں جمع مذکر مخاطب میں یا گر گئی ہے ترمینا میں لا ترمی واحد مؤنث مخاطب میں یا گر گئی ہے یہ یا جو ہے یہ واحد مؤنث مخاطب کی یا ہے لا ترمیا یہاں یا گئی ہے یہاں بھی یا ہے تو اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے تین جگہ یا گری ہے لا ترمی اور لا ترمو پھر لا ترمی اچھا اب اس کے بعد فعل النہی المخاطب المجھول فعل النہی دعا یا دوسرے فعل النہی المخاطب المجھول لا تدعا یہ بھی تدعا سے بنا ہے آخر کو حرف علت ہونے کی وجہ سے یہ الف حرف علت ہونے کی وجہ سے ہم گرا دیں لا تدعا تو لا تدعا لا تدعیا لا تدعو لا تدعی لا تدعیا لا تدعینا یہاں بھی حرف علت جو ہے تین جگہ گرا ہے لا تدعا تو نہ بلایا جائے یہاں الف گر گیا پھر یہاں یا آ گئی ہے اصلی اور لا تدعو یہاں بھی الف گر گیا جو یا الف سے بدلا تھا پھر الف بھی گر گیا یہاں لا تدعی میں یہاں بھی الف گر گیا ہے جو یا الف سے بدلی تھی وہ الف گر گیا ہے اور یہ یا جو نظر آ رہی ہے یہ واحد مؤنث مخاطب کی یا ہے لا تدعیا میں یا آ گئی ہے یا لا تدعیا میں یا آ گئی یہ سب برابر ہیں تو لا تدعا تو نہ بلایا جائے یہ چھ سی گئیں اچھی طرح سمجھ جائیے اس کے مقابلے میں لا ترما یہ ترما سے بنا ہے لا نہیں بڑھا دیا آخر میں الف ہونے کی وجہ سے گرا ڈالے ہم کیونکہ قاعدے کے تحت نہیں میں امر میں آخر کو جزم دیں گے لیکن اگر آخر میں حرف علت ہو تو اسے گرا دیتے ہیں جیسے ہم اس سے پہلے بتا چکے تھے واو بھی گر جاتا ہے الف بھی گر یا بھی گر جاتی ہے اور الف بھی گر جاتا ہے لا ترما لا ترمیا لا ترماؤ لا ترمئی لا ترمیا لا ترمینا لا ترما تو نہ پھینکا جائے اب رہی بات لا یرمی لا یرمیا لا یرمو لا ترمی لا ترمیا لا یرمین لا ارمی لا نرمی یہاں یا گر گئی ہے نہیں غائب معروف وہ نہ پھینکے اسی طرح یہاں دیکھیں لا یدعو واو گر گیا ہے لا یدعو واو گر گیا ہے چونکہ یہ نہیں غائب معروف ہے واو آخر میں تھا واو گر گیا ہے غائب میں چھ سے گئے ہیں متکلم میں دو سے گئے ہیں لا یدعو لا یدعو لا یدعو لا تدعو لا تدعو لا یدعونا لا ادعو لا ندعو لا ادعو لا ندعو لا یدعو میں واو گر گیا تثنیہ میں آ گیا ہے جمع میں جو ہے نا واو گر گیا یہ جمع کا واو ہے لا تدعو یہ واحد مؤنث غائب ہے یہاں بھی واو گر گیا تثنیہ میں آ گئی یہاں سے بھی واو ہے اور یہاں واو گر گیا ہے اور یہاں بھی واو گر گیا ہے اور اس کی یہ ہم پڑھ چکے تھے لا یرمی لا یرمیا لا یرمو لا ترمی لا ترمیا لا یرمین لا ارمی لا نرمی رما یرمی سے نہیں کا مارو لا یرمی یہاں یا گر گیا ہے چونکہ آخر کو جزم دینا ہے حرف علت ہو تو گرا دیتے ہیں
صحیح ہے رہا تو جزم دے دیتے ہیں, یہاں تو حرف علت ہے, یرمی گرا دیے. تو یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں, لا یرمی لا یرمیا لا یرمو, لا ترمی لا ترمیا, لا یرمینا لا ارمی لا نرمی. اب فعل نہیں غائب مجھول, دعا یدو سے لا یدعا, یدعا سے بنا ہے, آخر میں الف ہونے کی وجہ سے یا گرا ڈالے. لکھنے میں تو یا آئے گا لیکن پڑھنے میں یا نہیں آئے گا, الف آتا ہے پڑھنے میں, یدعا الف گرا دیے. تو لا یدعا لا یدعا لا یدعیا لا یدعو, الف حرف علت ہے, اس سے گرا ڈالے وہ نہ بلایا جائے. تو یہ بھی جو ہے غائب کے مذکر کے تین سے گئے, یہ مؤنث کے تین سے گئے, متکلم میں دو سے گئے. لا یدعا وہ نہ بلایا جائے, لا یدعیا وہ نہ بل, وہ دو مرد نہ بلائے جائیں, لا یدعو وہ سب مرد نہ بلائے جائیں. تو یہاں واو گر گیا ہے تثنیہ میں جو ہے نا, یہ لا یدعا, یہاں الف گر گیا ہے, جو یا الف سے بدلا تھا وہ الف گر گیا ہے, یہاں اصلی یا آ گیا ہے اور یہاں الف گر گیا ہے, اور یہاں لا تدعا یہاں بھی الف گر گیا ہے, اور یہاں یا آ گئی ہے وہ اصلی حرف, اور یہاں بھی اصلی حرف آئے, یا یہاں الف گر گیا, یہاں بھی یہ الف گر گیا ہے. اسی طرح لا یرما فعل نہیں غائب مجھول, رما یرمی سے لا یرما, لا یرما میں الف گر گیا ہے, کیونکہ حرف علت ہو تو آخر میں گرا دیتے ہیں فعل نہیں میں. لا تثنیہ میں لا یرمیا وہ نہ پھینکا جائے, لا یرمیا وہ دو مرد نہ پھینکے جائیں, تثنیہ میں آ گیا ہے, جمع میں گر گیا ہے. یہ واؤ جو نظر آ رہی ہے یہ واؤ جو ہے جمع مذکر غائب کی واؤ ہے. لا ترما یہاں بھی الف گر گیا, یہاں تثنیہ میں جو ہے یا اصلی حرف یا خود آ گیا ہے, لا ترمینا میں یا آ گئی ہے, لا ارما یہاں الف گر گیا میم کے بعد, یہاں نون میم کے بعد الف گر گیا ہے, اس کا ہم کو خاص خیال رکھنا چاہیے. ہمیں دوبارہ جو ہے دعا یدعو رما یرمی کی میں صرف صغیر کرنا چاہتا ہوں, سن لیجیے. دعا یدعو دعوتن و دعان, دعوتن و دعان دو مصدر آتے ہیں. دعا یدعو دعوتن و دعان فہو داعن, دعی یدعا دعوتن و دعان فہو مدعون, علمر منہ ادعو اس کا مجھول لتدعا, لیدعو لیدعا, ونہی ان لا تدعو لا یدعا. اور اسی طرح رما یرمی سے سن لیجئے, رما یرمی رمین فہو رامن, رومی یرما رمین فہو مرمیون, علمر منہ ارمی اس کا مجھول لترما. اور امر غائب لیرمی, اور امر غائب مجھول لیرما. اور نہیں مخاطب لا ترمی, اور اس کا مجھول لا ترما. نہیں غائب معروف لا یرمی, اور اس کا مجھول لا یرما, اس کا خاص خیال رکھ لیجئے. دعا یدعو کا بھی سن لیجئے, دعا یدعو دعوتن و دعان فہو داعن, دعی یدعا دعوتن و دعان فہو مدعون, علمر منہ ادعو لتدعا, لیدعو لیدعا, والنہی عنہ لا تدعو لا تدعا, لا یدعو لا یدعا. یہ خفیفہ یخف خوفن, یہ سمیع اسمو کا باب ہے. فعیل یفعلو کے ذن پر سمیع اسمو خفیفہ یخف خوفن, خفیفہ سے خافا بن گیا, یخف سے یخافو بن گیا. میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ خافا کے گردان ایسا آئے گی, خافا خافا خافو, خافت خافتا, خفنا خفتا, خفتما خفتم, یہاں سے خاف کو زیر, خفنا سے زیری ملے گا. یخافو کی گردان سن لیجئے, یخافو یخافانی یخافونا, تخافو تخافانی یخفنا, الف گر جائے گا. پھر تخافو تخافانی تخافونا, تخافین تخافانی تخفنا, یہاں بھی الف گر جائے گا جو ہم مؤنث مخاطب ہیں, اخافو نخافو. اب یخافو سے اگر ہم امر بنانا چاہیں گے تو تخافو سے امر حاض امر مخاطب معروف خف یاد رکھ لیجئے, خف خفا نہیں بولیں گے, خف خافا خافو, خافی خافا, خفنا. اور نہیں لا تخف ہے, لا تخف لا تخفا نہیں بولیں گے, لا تخف لا تخافا, لا تخافو, لا تخافی, لا تخافا, لا تخفنا. اب خف کا مجھول لتخف, تثنیہ میں لتخافا آ جائے گا, لتخافو. امر غائب میں لیخف, لیکن تثنیہ میں الف آ جائے گا, لیخف لیخافا. مجھول میں لیخف لیخافا. تو اس طرح سے اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح نویم ینومو سمیع اسمو نام ینامو, ناما کے گردان ناما ناما نامو, نامت نامتا نمنا,
nimta nimtuma nimtum nimti nimtuma nimtunna nimtu nimna yanamu ke gardan yanamu yanamani yanamuna tanamu tanamani yanamna alif gir jayega tanamu tanamani tanamuna tanamina tanamani tanamna yahan bhi alif gir jayega anamuna namu ab yanam agar fel amr banana hai to tanamu se nam bolenge tanamu se nam lekin tasniya mein alif aa jayega nam tu ek mar so nam nama nama nahi bolenge nam nama namu nami nama namna ab nam ka majhul litunam litunam litunama alif aa jayega tasniya mein litunamu litunami litunama litunamna amra gaib mein liyanam تسنیہ میں الف آ جائے گا لیانم لیاناما لیانامو مجھول لیونم لیوناما لیونامو نہیں میں لاتنم لاتناما لاتنامو لاتنم لاتناما لاتنامو ایسا آئے گا تو لاینم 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 میں لاینم لاینام لاینامو لاتنم لاتناما لاتنامو لاتنامی ایسا آئے گا اس کا خاص خیال رکھ لیجئے اسی طرح ये शाया यशयाऊ शाह यशाऊ है ये आकर फतह इफ्तह से है शाह शाह शाहऊ शाहत शाहत शीना बोलेंगे शाहना नहीं बोलेंगे शीना क्योंकि ये ऐन कलिमा या है बोलकर बताने के लिए जाम नजगाइब से लेकर आखिर तक जेर दे देते हैं शीना शीता शीतुमा शीतुम शाह के मर्द उसे एक मर्द चाह शाह शाह शाहऊ शाहत शाहत शीना यहाँ से जेर दे देते हैं आखिर तक भी शीना शीतुमा शीतुम शीति शीतुमा शीतुन्न शीतु शीना अब यशाऊ ऐसे ही यश फेल मुजार है यशाऊ यशाअन यशाऊ न तशाऊ तशाअन यशाअन जौम नज़गाइब में अलिफ गिर जाएगा फिर तशाऊ तशाअन तशाऊ न तशाई न तशाअन तशाअन यहाँ भी अलिफ गिर जाएगा अशाऊ नशाऊ हमारे मुखातब जो है शा इसका तस्निया शा नहीं बोलेंगे शा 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 आ शाऊ शाई शा आ शाअन अब शा का मजहूल लितु शा और तस्निया में अलिफ आ जाएगा लितुशा लितुशा लितुशाऊ लितुशाई लितुशा लितुशाअना अब अमरा गाइब में लियशा लियशा लियशाऊ लितशा लितशा लियशाअना लियशा लिनशा मजहूल में लियुशा लियुशा तस्निया में अलिफ आ जाएगा लियुशा लियुशा लियुशाऊ लितुशा लितुशा लियुशाअना लियुशा लिनशा नहीं है مخاطب میں لا تشا اور تثنیہ میں لا تشا لا تشا او لا تشا ایسا آئے گا اور غائب میں لا یشا تثنیہ میں لا یشا لا یشا او یہ الف آئے گا اور لا تشا مجھول لا تشا کا مجھول لا تشا تثنیہ میں الف آ جائے گا لا تشا لا تشا لا تشا او لا تشا ای لا تشا لا تشانا اور غائب میں لا یشا اور اس کا مجھول لا یشا لا یشا میں تثنیہ میں آ جائے گا الف آ جائے گا لا یشا لا یشا لا یشا او لا تشا لا تشا لا یشا انا لا اشا لا نشا مجھول لا تشا لا تشا لا تشا او لا تشائی لا تشا لا تشا نا لا اشا لا نشا اور اہم بات اور ایک بات بتانا چاہتا ہوں ہم جو ہے ابھی رما یرمی پڑھ چکے ہیں آخر میں یا ہو تو فعل الماضی میں یا ہو تو اسی گردان رما رمیا رمو بولتے تھے رمت رمنا رمینا بولتے تھے اب یہاں دیکھیے رضیہ یرزا اصل میں رضی و یرزا وہ ہے یہ واؤ یا سے بدل گیا ہے تو رضیہ یرزا ہو گیا رضیہ یرزو یرزیو تھا تو رضیہ ماضی ہے یرزیو مضارے ہے تو رضیہ میں تو یا نہیں بدلی البتہ یہاں یرزیو میں یا الف سے بدل جاتا ہے خشیہ یکشا یہاں بھی یا الف سے نہیں بدلی ہے چونکہ یہ سمیع اسم کو باب ہے اس سے پہلے زیر ہے اس سے نہیں بدلتے ہیں یکشیو سے یکشا بن گیا اب اس کی گردان رضیہ کی دیکھ لیجئے رضیہ رضیہ رضو بولیں گے یاد دیکھ لیجئے اگر سمیع اسموں کے باب سے اگر ہم کو رضیہ کی گردان کرنا ہے خشیہ کی گردان کرنا ہے تو جوم ذکر غائب میں رضو بولیں گے جیسے رما رمیا رمو رضیہ رضیہ رضو نہیں بولیں گے یاد رکھ لیجئے رضو بولیں گے زواد کو ضمے کے ساتھ پیش کے ساتھ بولیں گے اس کا خاص خیال رکھنا تو رضیہ رضیہ رضو رضیت رضیتا رضینا رضیتا رضیتما رضیتم رضیتی رضیتما رضیتن رضیتو رضینا اب خشیہ ہے
رضیہ کے معنی وہ حکمت راضی ہوا, خشیہ معنی وہ آدمی ڈرا, یکشا وہ ڈرتا ہے یا ڈرے گا, خشیہ خشیہ خشو, خشیت خشیتا خشینا, خشیتا خشیتما خشیتم, خشیتی خشیتما خشیتن, خشیتو خشینا. اچھا یرزا ہے اس کی گردن, یہ یرزا یرزیانی یرزونا, یرزا یرزیانی یرزونا, ترزا ترزیانی یرزینا, ترزا ترزیانی ترزونا, ترزینا ترزیانی ترزینا, ارزا نرزا. یکشا کی گردن یکشا یکشیانی یکشونا, تکشا تکشیانی یکشینا, تکشا تکشیانی تکشونا, تکشینا تکشیانی تکشینا, اکشا نشکا, اکشا نقشا. اب رضیہ یرزا کی جو ہے گردن دیکھ لیجئے, رضیہ یرزا رضین فہو راضین, رضیہ یرزا رضین فہو مرضیون. اسی طرح خشیہ یکشا خشین فہو کاشین, خوشیہ یکشا خشین فہو مخشیون, مرمیون کے ذن پر. اس کا ہم کو جو ہے اچھی طرح سے مشق لے, ارزا ارزیا ارزو امر ہے, یکشا یکشیا یکشو ہے, اس کے خاص ہم کو خاص خیال رکھنا چاہیے. السلام علیکم.